नाज़रीन, आपकी पसंदीदगी और आपके बेपनाह इसरार को मलहूज़ खातिर रखते हुए हम ला रहे हैं आपके लिए एक नया सिलसिला जिसमें जिक्र होगा सुल्तान मलिक शाह सल्जूकी का। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त मिलती रहे। दरे जीहों के लकड़ी और कश्तियों के पुल को अबूर करने के बाद वो शाहरा जो समरकंद से निशापुर की तरफ जाती थी, वो सरकटे मनहूस काले लम्हों की तरह उदास, बेबरगो बेसमर अशजार की तरह वीरान पड़ी हुई थी। आसमान पर उड़ती आवारा चीलों ने इस शाहरा पर मजीद एक इस्तरारी सी कैफियत तारी करके रखती थी। ऐसे में शाहरा अचानक घोड़ों की टापों से गूंज उठी, इसलिए कि एक सवार जिसके बाएं हाथ में घोड़े की बाग के अलावा ढाल थी और दाएं हाथ में नंगी तलवार थी, वो अपने घोड़े को सरपट दौड़ाता हुआ निशापुर का रुख किए हुए था। उससे पीछे 6-7 सवार अपनी तलवारों को लहराते हुए उसके ताक़ुब में थे। शायद वो उसके दरपे थे और उस पर हमलावर होना चाहते थे। आगे भागने वाला सवार बार बार मुड़कर पीछे भी देख लेता था। शायद वो ऐसा अपनी हिफाजत और तहफ़्फ़ुज़ के लिए कर रहा था। समरकंद से निशापुर की तरफ जाने वाली शाहराह पर आगे एक चौराहा आ गया था जिससे मुख्तलिफ समतों को शाहराहें निकलती थीं। एक वहां से ख्वारज़म की तरफ चली गई थी, दूसरी तूस से होती हुई जरजान का रुख कर रही थी, तीसरी तिरमस से होती हुई बदख्शां और वहां से दाएं जानिब काफिरिस्तान की तरफ निकल गई थी, चौथी दाएं जानिब बल्ख से होती हुई तखारिस्तान का रुख कर रही थी और पांचवी शाहराह सीधी निशापुर की तरफ भाग रही थी। इस चौराहे पर आकर उस सवार ने एक बार अपने पीछे मुड़कर देखा। ताक़ुब करने वाले अब बिल्कुल नजदीक आ गए थे। इस सूरत हाल से उसकी हालत आतिशी बगुलों की सूरत इख्तियार कर गई थी। शोले बरसाती उसकी आंखों में बर्फ की आंधियां और अज़्म तेवर अपना रंग जमा गए थे। उसके चेहरे पर दर्द की अंधी गुजरगाहों का मंजर देखा जा सकता था। फिर अचानक अपने घोड़े की बागें खींचते हुए वो जब्र की काली आंधियों और वक्त के गहरे तूफानी सागर की तरह मुड़ा। जोरदार अंदाज में चंद बार उसने तकबीरें बुलंद की। फिर वो जीस्त की बदतरीन तोहमतों में जब्र भरे सहराई मौसमों और खिजां की धुन पर दर्द की उड़ती खाक की तरह उन पर हमलावर हुआ। ताक़ुब करने वाले 6 सवार थे। वो उनके बीचों बीच गुजरा, 3 को बाएं जानिब और 3 को दाएं जानिब रखा। बाएं जानिब वालों के वार को अपनी ढाल पर रोकता चला गया और दाएं वालों पर दिफा करने के साथ साथ अपना रंग भी दिखाता गया, और इस हमले में उसने उनके 2 साथियों को मौत के घाट उतार दिया। ताक़ुब करने वाले उसके उस खूंखार हमले से दंग रह गए थे। थोड़ा सा आगे जाकर उसने जोरदार अंदाज में अपने घोड़े की बागें खींची। घोड़ा सरकशी का मुजाहिरा करते हुए अपनी अगली दोनों टांगें फजा में बुलंद करते हुए हिनहनाया, फिर अपने मालिक के कहने का इत्तबा करते हुए मुड़ा। मुड़ने के बाद चंद बार उसने अपने घोड़े की पीठ थपथपाई। घोड़ा एक बार फिर अपनी दोनों टांगें फजा में बुलंद करते हुए वहशी अंदाज में हिनहनाया। इसके साथ ही उस सवार ने चंद बार उसी तरह वहशी अंदाज में तकबीरें बुलंद की। फिर इस बार उसके चेहरे पर अमन और खुशियों के पैगाम, सपनों के गीतों और मासूमियत के रंगों जैसा सुकून और इत्मीनान था। फिर अपने घोड़े को उसने एड़ लगाई और चारों बचने वालों पर वो फजाओं में मुहीत हो जाने वाले गर्दो गुबार के स्या तूफानों, बख्तो इत्तफाक की शदीद वहशतनाकी और बरहना चिंगारियों की गिरती बर्फ की चमक की तरह हमला आवर हो गया था। अब वो इन चारों के सामने जमकर मुकाबला करने लगा था। अपने पहले ही हमले में उसने उनके मजीद 2 साथियों को ढेर कर लिया था। बाकी 2 रह गए थे और वो उसका मुकाबला करते हुए किसी कदर हिचकिचा भी रहे थे। वो सवार अंधाधुंध उन पर टूट पड़ा। दाएं बाएं से कभी किसी ढाल पर बरसाता, किसी को अपनी तलवार का निशाना बनाता। यूं उसने एक और का काम भी तमाम कर दिया। आखिर जो बचा वो ज्यादा देर उसके सामने ठहर ना सका। उसकी भी उसने गर्दन काट के रख दी थी। अभी वो कुछ सोच ही रहा था कि दंग रह गया, इसलिए कि उसकी पुश्त पर चंद और सवार नमूदार हुए जो उसी के ताक़ुब में थे। उनसे बचने के लिए अपने घोड़े को वो एड़ लगाना ही चाहता था कि कुछ सवार सामने से भी नमूदार हुए। वो उस शाहरा की तरफ से आ रहे थे जो निशापुर की तरफ जाती थी। ताक़ुब करने वालों की निस्बत सामने से आने वाले सवार ज्यादा करीब थे। वो शशोपंज में पड़ गया था कि अपने तहफ़्फ़ुज़ के खातिर किस समत का रुख करे। इतनी देर तक सामने वाले करीब आ गए। फिर उनमें से एक, जो शायद उनका सरखेल था, उस सवार को मुखातिब करके कहने लगा, सैयदी अरसलान, अब आपको फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। हम सुल्तान मलिक शाह सल्जूकी के भेजे हुए आदमी हैं और ये जो लोग आपका ताक़ुब कर रहे हैं, इनसे हम खुद निमट लेंगे। सुल्तान को आपके सारे हालात का इल्म हो चुका है, इसी बिना पर आपकी हिफाजत के लिए उन्होंने हमें रवाना किया है। कहने वाला रुक गया, इसलिए कि ताक़ुब करने वाले नज़दीक आ गए थे।
پھر اس نے اپنے ساتھیوں کو مخصوص اشارہ کیا جس پر وہ حرکت میں آئے، تعاقب کرنے والوں پر حملہ آور ہوئے اور لمحوں کے اندر ان سب کو انہوں نے ڈھیر کر کے رکھ دیا۔ تعاقب کرنے والوں کا خاتمہ کرنے کے بعد جب وہ سوار اس شخص کے پاس آئے جس کا تعاقب کیا جا رہا تھا اور جس کا نام نیشاپور کی طرف سے آنے والوں نے ارسلان پکارا تھا، اس نے انہیں مخاطب کیا، میرے عزیزوں، میں تم سب کا ممنون اور شکر گزار ہوں کہ ان تعاقب کرنے والوں کے مقابلے میں تم لوگوں نے میری مدد، میری حفاظت کا سامان کیا۔ وہی شخص جو پہلی بار اس سے مخاطب ہوا تھا پھر اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، امیر ارسلان، آپ کو ہمارا شکریہ ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایسا کرنا ہمارے فرائض میں شامل ہے، اور پھر شکریہ کے حقدار تو سلطان ملک شاہ سلجوقی ہیں جنہوں نے بروقت آپ کے حالات کا علم ہونے کے بعد آپ کی حفاظت کا سامان کیا۔ اب آپ ہماری حفاظت میں نیشاپور کی طرف چلیں۔ ارسلان نے کوئی جواب نہ دیا، چپ چاپ نیشاپور کی طرف جانے والی شاہراہ پر ان کے ساتھ ہو لیا۔ وہ شخص جس کا نام ارسلان پکارا گیا تھا وہ آگے آگے تھا، باقی سارے مسلح جوان ان کے پیچھے تھے۔ اس موقع پر ایک جوان نے اپنے گھوڑے کو اپنے ساتھی کے قریب لے جاتے ہوئے اسے مخاطب کیا، میرے عزیز، برا مت ماننا، ذرا بتا تو صحیح یہ شخص کون ہے؟ تعاقب کرنے والے اس کے پیچھے کیوں لگے ہوئے تھے اور ہمارے سلطان ملک شاہ سلجوقی نے اسے کیوں اتنی اہمیت دی ہے کہ ہمیں یہاں بھیج کر اس کے تحفظ اور اس کی حفاظت کا سامان کیا ہے؟ دوسرے نے ہلکا سا ایک قہقہہ لگایا اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، تو بھی احمق ہی ہے، مگر تیرا بھی قصور نہیں ہے، اس لیے کہ تو لشکر میں نیا شامل ہوا ہے، لہٰذا تجھے اصل حالات کا علم نہیں ہے۔ سن، میں تجھے تفصیل بتاتا ہوں۔ اس شخص کا نام ارسلان ہے، دیکھتے ہو یہ ابھی زیادہ عمر کا نہیں ہے، ابھی صرف 2 سال قبل یہ سلطان ملک شاہ سلجوقی کے بہترین اور صف اول کے سالاروں میں سے تھا۔ پھر سلطان نے اسے حاکم سمرقند کی التجا پر نیشاپور سے سمرقند بھیجا تاکہ یہ سمرقند کے لشکریوں کو عسکری تربیت دے اور سمرقند کے لشکریوں کی سپہ سالاری کرتے ہوئے سمرقند کی حفاظت کرے جو کبھی شمال اور مشرق سے حملہ آور ہونے والے وحشی قبائل کا نشانہ بنتا تھا۔ سمرقند پہنچ کر اس نے انتہا درجے کی محنت کی، لشکریوں کی بہترین تربیت کا سامان کیا۔ میں تمہیں یہ بھی بتاؤں کہ یہ نوجوان نیشاپور کے حربی مدرسے کا سند یافتہ ہے، تیغ زنی اور دوسرے حربی امور میں اپنا جواب نہیں رکھتا۔ سمرقند میں اس نے بہترین کارکردگی کا اظہار کیا، لشکریوں کی عمدہ تربیت کی۔ اس دوران حاکم سمرقند شہاب الدین کے دماغ میں نہ جانے کیا سمائی کہ اس نے سلطان ملک شاہ سلجوقی کے خلاف بغاوت کرنے کا عزم کر لیا۔ اس سلسلے میں اس نے امیر ارسلان سے گفتگو کی۔ امیر ارسلان نے سلطان کے خلاف بغاوت کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ چند یوم تک شہاب الدین امیر ارسلان کو سلطان ملک شاہ سلجوقی کے خلاف بغاوت کرنے پر اکساتا رہا، لیکن کامیاب نہ ہوا۔ آخر اس نے امیر ارسلان کو زندان میں ڈال دیا اور یہ شرط پیش کی کہ اسے زندان سے اس وقت نکالا جائے گا جب وہ سلطان ملک شاہ سلجوقی کے خلاف بغاوت کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ امیر ارسلان نے اس کی یہ شرط بھی ماننے سے انکار کر دیا۔ آخر کار حاکم سمرقند شہاب الدین نے آخری حربہ آزمایا۔ امیر ارسلان کے اہل خانہ میں اس کا باپ، اس کی ماں، اس کا ایک بھائی اور ایک بہن تھے۔ شہاب الدین نے زندان میں امیر ارسلان کو یہ دھمکی دی کہ اگر اس نے شہاب الدین کا کہا نہ مانا تو وہ اس کے اہل خانہ کا خاتمہ کر دے گا۔ امیر ارسلان پھر بھی ثابت قدم رہا۔ ساتھ ہی اس کے باپ نے زندان میں اسے ایک خط بھیجا اور اسے تاکید کی کہ شہاب الدین اگر اس کے باپ، اس کی ماں، بہن بھائی کے ٹکڑے بھی کر دے تب بھی وہ کسی صورت سلطان ملک شاہ سلجوقی کے خلاف بغاوت نہ کرے۔ امیر ارسلان نے ایسا ہی کیا۔ اس کے جواب میں حاکم سمرقند شہاب الدین نے ان کے ماں باپ، اس کے بہن اور بھائی کو قتل کر دیا۔ لشکر میں کچھ ایسے عناصر بھی شامل تھے جو ارسلان کے ہمنوا اور زندان میں اپنے فرائض انجام دیتے تھے۔ انہوں نے کسی طرح زندان سے ارسلان کو بھگا دیا۔ اس کے بعد جو واقعات پیش آئے وہ تم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو۔ وہ سوار جب ارسلان کو لے کر نیشاپور کے قریب آئے تو سامنے ایک طرف سے سوار آیا اور انہیں مخاطب کر کے کہنے لگا، امیر ارسلان کو چوگان کے میدان کی طرف لے جاؤ۔ سلطان اور دوسرے سالار اس وقت وہیں ہیں اور امیر ارسلان کا انتظار کر رہے ہیں۔ سلطان وہیں امیر ارسلان سے ملنا پسند کریں گے۔ آنے والے اس مسلح جوان کے اس انکشاف پر ارسلان کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ پھر اپنے ارد گرد جو مسلح جوان تھے ان کی طرف دیکھتے ہوئے وہ کہنے لگا، اب تم جا کر مستقر میں آرام کرو، میں اکیلا چوگان کے میدان میں سلطان سے مل لیتا ہوں۔ ارسلان کے کہنے پر وہ مسلح جوان مستقر کی طرف چلے گئے۔ ارسلان نے اپنے گھوڑے کا رخ موڑا، اسے ایڑ لگائی اور پھر وہ چوگان کے میدان کا رخ کر رہا تھا۔ میدان کے کنارے آ کر ارسلان اپنے گھوڑے سے اتر گیا، اس لیے کہ اب سامنے سلطان اپنے سالاروں کے ساتھ کھڑا تھا۔ ارسلان آگے بڑھا، جب وہ قریب گیا تو بغلگیر ہونے کے لیے سلطان نے اپنے دونوں بازو پھیلا دیے۔ بھاگ کر ارسلان سلطان سے بغلگیر ہو گیا تھا۔ سلطان سے ملنے کے بعد ارسلان سلطان کے سب سے بڑے سالار قیم الدولہ سے ملا۔ یہ وہی قیم الدولہ تھا جس کے عظیم بیٹے عماد الدین زنگی نے
सलीबियों का रुख मोड़ा और ये वही क़य्यम उद-दौला था जिसके पोते नूरुद्दीन ने सलीबियों पर नाकाबिले तलाफी ज़रब लगाई थी। क़य्यम उद-दौला से मिलने के बाद अरसलान सुल्तान के सालार बरसिक, बदरान और फिर दूसरे सालारों के साथ बगलगीर हो रहा था। जब सबके साथ अरसलान बगलगीर हो चुका तब चोगान के मैदान में जो चोगान का मुकाबला देखने के लिए लोगों के बैठने के लिए नशिस्तें बनी हुई थीं, वहाँ सुल्तान बैठ गया। सारे सालार भी सुल्तान के इर्द गिर्द बैठ गए। फिर इंतहाई दुख और दर्द भरे अंदाज में अरसलान को मुखातिब करते हुए सुल्तान कह रहा था, अरसलान मेरे बेटे, मुझे बेहद दुख और सदमा है कि हाकिम समरकंद शहाबुद्दीन ने इंतहाई गैर जिम्मेदारी का मुजाहिरा किया। वो मेरे खिलाफ बगावत खड़ी करना चाहता था, तुम्हें अपने साथ मिलाना चाहता था, लेकिन तुम्हारे इनकार की वजह से उसने तुम्हारी माँ, तुम्हारे बाप, तुम्हारे भाई और तुम्हारी बहन तक का खात्मा कर दिया। ये ऐसा जुर्म है जिसकी सजा शहाबुद्दीन को कड़ी मिलेगी। अब शहाबुद्दीन खुल्लम खुल्ला हमारे खिलाफ बगावत कर चुका है और अनकरीब हम उस बगावत को फुरू करने के लिए निकलेंगे। अरसलान, तुमने मेरे कहने पर लगातार कई माह तक समरकंद के लश्करियों को बेहतरीन तरबियत दी, वहाँ बड़ी जांफिशानी से काम किया, लेकिन इसका सिला शहाबुद्दीन ने तुम्हें अच्छा नहीं दिया। बहरहाल शहाबुद्दीन अपनी सज़ा से बच नहीं सकेगा। बेटे, मुझे ज़रा सारे हालात तफसील से सुनाओ, इसलिए कि ऐसी क़ुव्वतों के खिलाफ मैं खुलकर हरकत में आना चाहता हूँ। अरसलान ने कुछ सोचा, फिर वो सुल्तान की तरफ देखते हुए कह रहा था, सुल्तान मोहतरम, मुसलमानों के खिलाफ काम करने वाला सिर्फ समरकंद का हाकिम शहाबुद्दीन ही नहीं है, और भी बेशुमार क़ुव्वतें हैं जो मुसलमानों की सल्तनत को कमज़ोर करने के दर पे हैं। मुसलमानों की क़ुव्वत को कमज़ोर करने में सबसे बड़ा हाथ अंताकिया के ईसाई हुक्मरान फिरदौस का है। इसके बाद इस काम में आमिर का नसरानी हुक्मरान अपोलिस अर्राहा का ईसाई बादशाह क्लेपस भी शामिल है। सुल्तान मोहतरम, बात यहीं तक ख़त्म नहीं होती। अर्राहा के करीब ही एक कला है, इस कले का नाम जाजर है। इस कले का हाकिम बनु कशैर का एक शख्स जाफर है जो किसी कदर नाबीना है, वो भी मुसलमानों के खिलाफ बरसरे पैकार है। इसके अलावा इस्माइलियों और बातनियों का एक नुमाइंदा, नाम जिसका शेख अब्दुल मालिक बिन अत्ताश और जिसे हम अमूमन इब्ने अत्ताश कहकर मुखातिब करते हैं, वो बातनियों का दाए कबीर है, इराक में मुकीम है। मिस्र के बातनी हुक्मरान अल मुस्तनसर बिल्ला के लिए काम करता है। यहाँ वो बातनियों के लिए काम करता है, वहाँ मुसलमानों में फूट डालने का काम भी सरअंजाम देता है। सुल्तान मोहतरम, एक और बड़ी क़ुव्वत भी है, और ये क़ुव्वत यहूदियों की है। इस क़ुव्वत का सरबरा बड़ा खौफनाक इंसान है, नाम इसका अमर मूसा है। अर्राहा के नवा में जाबर नाम का जो कला है, इसी में क़याम करता है, और कले के हाकिम जाफर के साथ उसके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। ये अमर मूसा भी मुसलमानों के खिलाफ कार्रवाइयों में शामिल है। इस अमर मूसा का कोहिस्तान कज़वीन में भी ठिकाना है। इसके अलावा अमर मूसा ये भी काम करता है कि आसपास के इलाकों में जो भी खूबसूरत लड़की हो, खा वो नसरानी हो, मुसलमान हो या यहूदी, उसे पकड़कर किसी को अंताकिया, किसी को मिस्र, किसी को आमर, किसी को अर्राहा की तरफ रवाना करता है। ये सारा काम वहाँ के हुक्मरानों को खुश करने और उन्हें अपने साथ मिलाने के लिए करता है, ताकि बवक्त ज़रूरत वो उनके यहाँ जाकर पनाह ले सके। सुल्तान मोहतरम, ये अमर मूसा इंतहा दर्जे का ख़तरनाक आदमी है। इसके भी बातनियों की तरह दाई और फिदाई हैं जो इसके लिए जान की बाजी लगाने के लिए तैयार होते हैं, और ये सब यहूदी हैं। जब तक इन क़ुव्वतों का हम खात्मा नहीं करते, उस वक्त तक हमारी सल्तनत में अमन और सुकून नहीं हो सकता। इन सारी क़ुव्वतों के अलावा हुमस का बातनी हुक्मरान इब्ने मलाइब भी मुसलमानों के खिलाफ कार्रवाइयों में मसरूफ़ है। अरसलान जब खामोश हुआ तो मुस्कुराते हुए सुल्तान कहने लगा, अरसलान मेरे बेटे, जो कुछ तुमने कहा है इसकी थोड़ी बहुत तफसील पहले भी मेरे पास पहुंच चुकी है। तुमने इन वाक़यात को खूब तफसील के साथ बयान किया है। हम इनके खिलाफ ज़रूर हरकत में आएंगे। बेटे, जहाँ तक यहूदी अमर मूसा का ताल्लुक़ है तो वो वाकई इंतहा दर्जे का एक ख़तरनाक इंसान है, और उसके दाई भी जगह जगह फैले हुए हैं। उसके डसे हुए कुछ लोग भी यहाँ पहुँचे हैं। देख बेटे, तेरे निशापुर से समरकंद जाने के बाद तेरी हवेली खाली रही और इसकी साफ़ सुथराई का एहतमाम होता रहा। तेरा जो बाग था उसकी देखभाल के लिए मैंने एक शख्स को मामूर किया था। मैंने तहैया कर रखा था कि इसे अपने पास से मुआवजा देता रहूँगा, और बाग की जितनी आमदन होगी वो तुम्हारी वापसी पर तुम्हारे सुपुर्द कर दी जाएगी। लेकिन हालात की सितम ज़रीफ़ी देखो कि इसी दौरान अमर मूसा का डसा हुआ एक शख्स यहाँ पहुँचा। वो खुद भी यहूदी है, नाम उसका अखमोत है। इस अखमोत की बदकिस्मती की इसकी 2 बेटियाँ हैं। इन 2 में से एक इंतहा दर्जे की खूबसूरत है, नाम उसका ज़ौबा है। अमर मूसा ने ज़ौबा को कहीं देखा, हालांकि उसके बाप और माँ का कहना है कि उनकी बेटी कभी बाहर भी नहीं निकली। ऐसा वो अपनी खूबसूरती की वजह से करती थी, ताकि किसी की नज़र बद उस पर ना पड़े। फिर भी अमर मूसा के फिदाइयों ने कहीं उसकी झलक देख ली। बात अमर मूसा तक पहुंची। अमर मूसा ने ज़ौबा को उठाने के लिए अपने नुमाइंदे भेजे।
اسے اتفاق کہو کہ جب امر موسیٰ کے آدمی زوبا کو اٹھانے کے لیے آئے تو زوبا کو انہوں نے اس کے گھر سے تو نکال لیا، لیکن اسی دوران کچھ مسلح جوان جو انہی کی بستی کے رہنے والے تھے آڑے آئے، جس پر امر موسیٰ کے آدمی زوبا کو چھوڑ کر بھاگ گئے۔ زوبا کے باپ اخیموت کو جب خبر ہوئی کہ امر موسیٰ کے آدمی اس کی بیٹی زوبا کے پیچھے پڑ گئے ہیں، تب اس کو یقین ہو گیا کہ ایک نہ ایک روز امر موسیٰ خود یا اس کے دائی زوبا کو اٹھا کر لے جائیں گے۔ اگر وہ ایسا نہ کر سکے تو زوبا کا کام ضرور تمام کر دیں گے۔ ان سارے حالات کو سامنے رکھتے ہوئے اخیموت اپنی دونوں بیٹیوں اور اپنی بیوی کے ساتھ وہاں سے بھاگ نکلا اور نیشا پور میں آ کر اس نے مجھ سے امان طلب کی۔ اخیموت کی بیوی کا نام صفنیہ ہے اور اس کی دوسری بیٹی کا نام غریاد ہے۔ غریاد بڑی، زوبا چھوٹی ہے۔ یہاں پہنچنے کے بعد میں نے انہیں تسلی دی، انہیں یقین دلایا کہ کم از کم امر موسیٰ کے آدمی یہاں انہیں نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ تمہاری حویلی چونکہ خالی پڑی تھی، لہٰذا میں نے اخیموت کو اپنی بیوی اور دونوں بیٹیوں کے ساتھ وہاں رہائش رکھنے کے لیے کہہ دیا۔ اخیموت بڑا باغیرت انسان ہے، وہ چاہتا ہے کہ کوئی کام کرے اور رزق حلال کما کر اپنے بچوں کا پیٹ پالے۔ جب ان خیالات کا اظہار اس نے مجھ سے کیا تو میں نے تمہارے باغ کا ٹھیکہ اسے دے دیا۔ اب وہی تمہارے باغ کی دیکھ بھال کرتے ہیں اور تمہارے باغ کی آمدنی کا بھی خوب خیال رکھتے ہیں۔ بیٹے، اگر تم اخیموت اور اس کے اہل خانہ کو اپنی حویلی میں نہیں رکھنا چاہتے تو ان کی رہائش کا کہیں اور اہتمام کر دیا جائے گا، اور اگر تم انہیں برداشت کرتے ہو تو تمہاری حویلی کافی بڑی ہے، ایک حصے میں تم خود رہائش کر لینا، ایک حصے میں انہیں پڑا رہنے دینا۔ اس طرح ان کی حفاظت کا بہترین اہتمام ہو سکے گا۔ ویسے بھی میں نے کئی مسلح جوان مقرر کر رکھے ہیں جو ہمہ وقت ان کی حویلی پر نگاہ رکھتے ہیں، تاکہ کوئی بھی مشکوک آدمی حویلی میں داخل ہو کر اخیموت کی بیٹیوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کرے۔ اب بولو، تم کیا کہتے ہو؟ ارسلان مسکرایا اور کہنے لگا، سلطان محترم، ان سب لوگوں کو حویلی میں رہنے دیں، میں لشکرگاہ میں قیام کر لوں گا۔ سلطان محترم، میں اکیلا ہوں، اگر میرے ماں باپ بہن بھائی ساتھ ہوتے تو میں اخیموت اور اس کے اہل خانہ کے ساتھ حویلی کے ایک حصے میں قیام کر لیتا۔ اب میں وہاں اکیلا ہوں، بے ضرورت سا انسان ہوں، میرا لشکرگاہ میں قیام کرنا ہی بہتر ہے، اور پھر مجھ اکیلے کا اخیموت کے اہل خانہ کے ساتھ قیام کرنا اچھا نہیں لگتا۔ اس کی جوان بیٹیاں ہیں، ان کے اندر میرا رہنا سلطان محترم معیوب ہے۔ سلطان محترم، جہاں تک میرے باغ کا تعلق ہے تو وہ آپ اخیموت کے پاس ہی رہنے دیں، اور میری طرف سے اسے یہ پیغام بھجوا دیں کہ باغ کی آمدنی سے سب سے پہلے وہ احسن طریقے سے اپنے اخراجات پورے کرے، اس کے اخراجات کے بعد اگر کوئی رقم بچی جس کو وہ فالتو خیال کرے تو مجھے دے دیا کرے، اور اگر نہ بچے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ بہرحال سلطان محترم، میری آرزو ہے کہ مجھے موقع ملے کہ میں اس امر موسیٰ اور باطنیوں کے دائی کبیر بن عطاش کے خلاف حرکت میں آؤں۔ جب تک یہ لوگ زندہ ہیں مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتے رہیں گے۔ میں آپ سے یہ بھی کہوں گا کہ سمرقند سمیت جہاں کہیں بھی سازش ہوتی ہے، اس میں ابن عطاش امر موسیٰ کے علاوہ الرہا، حمص، عامر اور انطاکیہ کے عیسائی حکمرانوں کا ساتھ ضرور ہوتا ہے۔ میں یہ بھی گزارش کروں کہ ان مسلم دشمن قوموں نے قلعۃ الموت کے حاکم مہدی علوی کو بھی اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کی تھی، لیکن مہدی علوی نے مسلمانوں کے خلاف ان کی سازش میں شریک ہونے سے انکار کر دیا۔ جواب میں سلطان تھوڑی دیر تک مسکراتا رہا، پھر ارسلان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، ارسلان میرے بیٹے، عنقریب ہم اس ابن عطاش اور امر موسیٰ کے خلاف بھی حرکت میں آئیں گے۔ انطاکیہ کے بادشاہ فردوس، عامر اور ارہا کے عیسائی حکمرانوں کو بھی ان کے کیے کی سزا ضرور ملے گی، مگر سب سے پہلے ہم نے سمرقند میں شہاب الدین کی بغاوت سے نمٹنا ہے۔ سلطان کہتے کہتے رک گیا، اس لیے کہ دائیں جانب سے نظام الملک توسی اور عمر خیام آتے ہوئے دکھائی دیے۔ جب وہ دونوں سلطان کے قریب آئے تب نظام الملک توسی کو مخاطب کرتے ہوئے سلطان کہہ رہا تھا، خواجہ بزرگ، تم بڑے اچھے وقت پر آئے۔ یاد رہے کہ مورخین بیان کرتے ہیں کہ سلطان ملک شاہ سلجوقی ہمیشہ نظام الملک توسی کو خواجہ بزرگ کہہ کر مخاطب کیا کرتا تھا۔ جواب میں نظام الدین توسی مسکراتے ہوئے بول پڑا، سلطان محترم، مجھے ارسلان کی آمد کی خبر ہوئی تو میں بھاگا بھاگا اس کی طرف چلا آیا۔ اس کے ساتھ ہی نظام الملک توسی آگے بڑھا اور بڑی شفقت سے گلے لگا کر ارسلان سے ملا۔ اس کے بعد ارسلان عمر خیام سے بغلگیر ہو رہا تھا۔ جب ایسا ہو چکا تب سلطان نے دوبارہ نظام الملک توسی کو مخاطب کیا اور اس سے پہلے ارسلان سے جو گفتگو ہوئی تھی اس کی ساری تفصیل نظام الملک توسی سے کہہ دی۔ پھر سلطان اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا اور نظام الملک توسی کو مخاطب کر کے کہنے لگا، خواجہ بزرگ، ارسلان نے لشکرگاہ کے اندر قیام کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ میں اس صدمے کو تو کبھی فراموش نہیں کر سکوں گا کہ شہاب الدین کے ہاتھوں اس کے ماں باپ، بہن بھائی مارے گئے۔ بہرحال اس کی فراخ دلی ہے کہ اس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کی حویلی میں اخیموت اور اس کے اہل خانہ قیام کریں گے، اور اس کے باغ کا جو ٹھیکہ ہم نے اخیموت کو دے رکھا ہے اس کے متعلق اس کا فیصلہ یہ ہے کہ اخیموت اپنے اخراجات پورے کرنے کے بعد اگر کوئی رقم بچے تو اس کو دے دیا کرے۔ اب ارسلان قیم الدولہ، برسق اور بدران
ان کے ساتھ لشکرگاہ کی طرف چلا جائے گا۔ تم یہاں سے سیدھے ارسلان کی حویلی میں اخیمود سے ملو اور یہ جو ہمارے درمیان گفتگو ہی ہے اس سے اسے آگاہ کر دو تاکہ وہ اس حویلی کو اپنی حویلی سمجھ کر قیام کرتا رہے۔